سریلی مترنم آواز، شہری لب و لہجہ، ایشیا کی میلوڈی کوئن اور پرائڈ آف پرفارمنس حاصل کرنے والی لیجنڈ گلوکارہ شاہدہ منی نے کیریئر کی ابتدا فلموں سے کی اور متعدد فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ تاہم انہوں نے کچھ عرصے بعد اداکاری کی دنیا کو خیر آباد کرتے ہوئے گلوکاری کے میدان میں قدم رکھ دیا اور کئی البمز ریلیز کیے۔ شہدہ مینی کو فلموں اور گلوکاری کی وجہ سے 60 سے زائد ایوارڈ سے نوازا جا چکا ہے۔ گلوکارہ شہدہ مینی کی شادی جاوید اقبال سے ہوئی۔ شہدہ مینی کی ایک بیٹی مہرین عطا جبکہ ایک بیٹا ہے۔